رحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل بی زبان تالے سے مل کر جیم سین یاد آتا ہے زا سین سا نوک زبان اوپر نیچے کے دانتوں کا کنارہ ہونٹوں سے مل کر زا سین سا آتا ہے نوک زبان اوپر نیچے کے دانتوں کا کنارہ ہونٹوں سے مل کر زا سین سا آتا ہے نوک زبان اوپر کے اوپر نیچے کے دانتوں کو کنارہ ہونٹوں سے مل کر زا سین سا آتا ہے فائدہ نمبر دو بتاؤ فائدہ نمبر دو سورۃ توبہ کے علاوہ سورۃ میں اعوذ باللہ سورۃ توبہ کے علاوہ سورۃ میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھنا چاہے شروع قرأت ہو یا درمیان قرأت ہو سورۃ توبہ کے علاوہ سورۃ میں اعوذ بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھنا چاہے شروع قرأت ہو یا درمیان قرأت ہو مخرج کس کو کہتے ہیں جس جگہ سر پر نکلتا ہے اس کو مخرج کہتے ہیں حروف منتا کتنے ہیں تین علی مدہ وا مدہ یا مدہ حروف قمری حروف قمری مت مانا کیجئے حروف قمری حروف قمری کے علاوہ جتنے ہیں حروف کیا کہیں مت کے معنی گھیچنا لمبا کرنا تجوید کس طرح کی تاریخ حرف علقی دو کون سا بتاؤ چھے حمزہ عین ہا غین خوا اظہار کا معنی اظہار کا معنی